تھوڑا آگے جائیں مسلمان, ترقی کرے وغیرہ وغیرہ. اب میں ذرا اڈینڈم پر آ جاؤں, اضافائی بات میں کیا اس میں ڈالنا چاہوں. پہلے پوائنٹ انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دا بلاسفیمی ہے, یہ انیشیٹو اب اسٹریٹ فارورڈ لینا پڑے گا. میں ایسے ایسے گستاخوں کو جانتا ہوں جو باہر کے ملک میں چھپے ہوئے ہیں اور چھپ کے وہاں پہ بکواس کرتے ہیں, اور ان کی اوریجن پاکستان میں ہے, اور ان کی فیملیز کے ویئر اباؤٹس جانے بالکل عزت سے, رسپیکٹ سے, سویلائزڈ وے سے, جو مسلمانوں کو ابو بکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ نے پیمانہ دیا, کسی کے ساتھ کوئی غلط کام نہیں, کسی کے ساتھ کوئی فزیکل بیٹنگ یا فزیکل کائنڈ آف تھنگ, نہ کوئی عزت کا, بالکل پیار محبت سے جا کے گورنمنٹل ایشوز پہ جا کے بات ہوگی, اس کی ایک پینلٹی نکالی جائے گی اور اسے کہا جائے گا دیکھے آپ کی فیملی میں یہ بندہ یہ کرتا ہے, یہ کون ہے ہمیں بتائیں. اگر وہ نہیں تعاون کرتے, تعاون تو کریں گے, اور تعاون نہ بھی کریں تو بہت الحمدللہ ہماری فورسز کے پاس بڑے ویز ہیں نکالنے کے, ایسی کوئی بات نہیں, اٹس اے میٹر آف ٹائم. ہم نکالنا نہیں چاہ رہے, اگر یہ لوگ سمجھتے کہ جی ہم نکال نہیں سکتے, ایسی کوئی بات نہیں ہے, سب کچھ یہ گلوبل ولیج ہے. آج کی دنیا بہت چھوٹی ہے, ہر چیز سامنے آ جاتی, کوئی چھپ نہیں سکتا آپ کو. تو سب سے پہلے اٹینڈم یہی ہے عمران خان صاحب کو کہ آپ جو بلسفیمی کی بات کر رہے ہیں, آپ اور ہم اب ایک ہیں اس پوائنٹ پہ. آپ کریک ڈاؤن کریں ان لوگوں کو جو بلسفیم کرتے ہیں, اور ان کے جو ان کی فیملی ممبرز ہیں ان کو باہر بے نقاب کیا جائے, اور ان کی یہ ٹرائل کھڑا کیا جائے کہ وہ جو بکواس کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, وہ ذرا سامنے آ جائیں, تو یہ جو ہے کورٹ آف لا کے اندر اس کے اندر جو ہے لیا جائے گا. اور اب میں اس کے انیشیٹو خود لوں گا, اور ان شاء اللہ میری ڈیلیگیشن ہمارے ادارے سے انشاءاللہ میں آپ سے ملاقات کروں گا, دا ٹائم ول کم انشاءاللہ, اور آپ کو میں آ کے بتاؤں گا کہ یہ لوگ ہیں, یہ اتنے دن ان کے سارے شواہد ہمارے پاس موجود ہیں, اور ان کی ایک ایک بکواس, ان کی آڈیو ویڈیو کلپس, ایوری تھنگ وی ہیو اٹ. اب آپ اس پہ ایکشن لیں, ان کو کریک ڈاؤن کریں, ان بتائیں یہ لوگ کون ہیں جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بکواس کرتے ہیں. دس از آور پازیٹیو پوائنٹ, اور الحمدللہ شکر ادا کریں کہ آپ کا جو پرائم منسٹر ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسٹیچر کی سب سے پہلے بات کر رہا ہوا اسی کے اندر. یہ تماچا ہے بڑے بڑے لوگوں کے منہ پر, مسلمانوں کے رولرز کے اوپر, اور وہ کہتے ہیں کہ ہیڈز آف سٹیٹس کیوں نہیں بات کرتے رسول اللہ کے جو ہے خاکوں کے اوپر. اگر رسول اللہ کی عزت نہیں, کچھ نہیں ہے, امت مسلمہ ختم, یہ سب بیکار ہے, ملٹی پلائی بائی زیرو کر رہے ہیں آپ کو.